نبوت کا پانچواں سال، ظلم سے چور اہل ایمان ہجرت کی راہ لگے۔ نبوت کے پانچویں سال، صحابہ رضی اللہ عنہم کی ایک جماعت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے اپنا دین بچانے کی خاطر حبشہ کی طرف ہجرت کی، جن میں حضرت عثمان بن عفان، سیدنا عبد الرحمن بن عوف، سیدنا زبیر بن عوام، سیدنا جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہم بھی شامل تھے۔ یہ لوگ 10 سال سرزمین حبشہ پر مقیم رہے۔